ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ادب نیوز، حاجی صاحب نے ہم سے رابطہ کیا ہے، یہ پاک فضائیہ کے ریٹائر ہیں، انہوں نے ملک کے لیے اپنی زندگی صرف کی ہے، پاک قوم کے لیے انہیں کچھ چیزیں چرا لی، سونا چرا لیا، پیسے چرا لیے، انہوں نے اس کے خلاف اپلیکیشن دی، اس اپلیکیشن کے بعد پولیس نے ان کی بات سننے کی بجائے ان کے ساتھ ملی بھگت کر لی، اور جب ملی بھگت کر لی تو انہوں نے ان کے خلاف ایک اپلیکیشن دی، ان کو پولیس سے کیا شکایت ہے اور ان کا معاملہ کہاں تک جا رہا ہے؟ جی انکل جی، کیڑی جگہ دے رہی ہو تسی؟ میں کلاس گڑھ گاؤں میں، نا کی تواڈا؟ میرا نام حاجی عطا محمد، کی مسئلہ ہے تے کدوں دا واقعہ ہے تسی ناظرین نوں دسو؟ میں 5-6 مہینے ہوئے نے میرے گھر چوری ہو گئی سی، میں ہسپتال داخل سا گھر آیا ہاں، تے کیونکہ میرا 2.25 لاکھ روپیہ بھی غائب سی، 19.5 توڑے زیور بھی غائب سی، میں بچیاں پوتریاں پوچھیا، پوتریاں نے کیا کہ وہ اندلا ناس 15 سال عمر ہے، تو انہوں بھی میں تھانے لے کے گیا وا، انہیں بھی ساری واردات دسی ہے، لیکن تھانے دار ڈی ایس پی آپ مل کے انہیں میرا سارا جتنا بھی ہے کیس ہے انہوں خراب کر دیتا ہے۔ کیا تھانے دار ہے؟ تھانے دار الطاف گور ہے، الطاف گور جلال پور جٹاں صدر کی لگی جی۔ میں درخواستاں 5-6 دیتیاں نے، ڈی ایس پی نو بھی دیتی ہے، دوسرا ڈی پی او نو بھی دیتی ہے، تیسرا جڑا آئی جی پنجاب نو بھی دیتی ہے، جڑا نقصان ہوئے ہے انہوں ختم کرنے واسطے میرے تے انہاں کیس کیتا ہے پولیس نال، ملی بھگت دے نال پریشر پا کے، تے میرے جڑے بچے دے سسرال نے انہاں نو بھی نال ملا کے انہاں تے بھی مطلب پریشر پا کے انہاں میرے کیس نو ختم کرن دی کوشش کیتی ہے۔ پولیس جڑی ہے وہ انہاں دے ملزماں نال ملی ہے، تے میری اعلیٰ قوم اگے درخواست ہے تے میرا انہاں دے خلاف پرچہ کٹیا جائے اور میرا نقصان پورا کیتا جائے۔